बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, आप देख रहे हैं कि आजकल जिनाह हाउस का बड़ा चर्चा है, लोग वहां पे जा रहे हैं और बड़ा अफसोस भी कर रहे हैं। है भी काबिल अफसोस है कि लोगों ने वहां पे जाके जो मार धाड़ की, गिरौज गिरौ किया, वो काबिल अफसोस है। लेकिन नाजरीन, मैं जो आपको स्टोरी बताने जा रहा हूँ वो है जिनाह गार्डन इस्लामाबाद की। जिनाह गार्डन एक हाउसिंग सोसाइटी है। वैसे तो उसका नाम है फेडरल एम्प्लॉयज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी, लेकिन उसके ऊपर जो उन्होंने पर्दा डाला, जो उसके ऊपर बुरका डाला गया, उसका नाम रखा गया जिनाह गार्डन हाउसिंग सोसाइटी। नाजरीन, ये सोसाइटी 2004 तकरीबन 2004 में इसकी इब्तदाई मंजूरी हुई थी, लेकिन फिर मामलात जो है वो आगे चलते गए और यहाँ की जो मैनेजमेंट है, जो लोग हैं, जो भी यहाँ पे आता गया, कर्नल नज़र हो या कोई अता हो, सब ने अपनी जो है मर्ज़ी के मुताबिक ख़ता की और पैसे लूट के वहाँ से निकलते गए। तो नाज़रीन, जब सोसाइटियों का फ्रांसिक ऑडिट हुआ था तो उसमें 7 अरब रुपए की करप्शन जो है वो सिर्फ इस जिनाह गार्डन में पाई गई थी। तो एक तो मसला ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था, हाई कोर्ट ने भी कहा था कि ये जो हाउसिंग सोसाइटी है, इनके साथ सरकारी इदारों का नाम इस्तेमाल करना छोड़ दें, लेकिन इन्होंने छोड़ा नहीं है, वो नाम भी रखा और ऊपर से कायदे आज़म मोहम्मद अली जिनाह के नाम से मंसूब करके इसका नाम जिनाह गार्डन रख दिया गया। और फिर यहाँ पे जो लूट मार हुई, तौबा इस्तग़फ़ार, अब जो सारे का सारा जो कच्चा छटा खुल रहा है। चूँकि कौमी असम्बली में आपको याद होना चाहिए, पिछले हफ्ते जो है मुर्तज़ा जवेद अब्बासी साहब ने तकरीर की, उन्होंने बरमला कहा, मैं आपके सामने कितनी दफ़ा ये नुक्ता उठा चुका हूँ कि FIA को बर वक्त तहकीकात करनी चाहिए और बर वक्त जो है मुलजमान उनको गिरफ्तार करने चाहिए। लेकिन क्या किया जाए कि लैंड माफिया इतना ताकतवर है। जिनाह गार्डन का जो लैंड माफिया, उसके हवाले से तो सुप्रीम कोर्ट में जाके FIA हुकाम ने यह कहा था कि जनाब हमारी जान बचाई जाए। अदालत के सामने ये बयान दिया जाता है कि हमारी जान को इस लैंड माफिया से खतरा है। और नाज़रीन, मैं आपको साथ साथ ये भी बताता चलूँ कि ये जो सोसाइटी है, इतनी इलीगल हाउसिंग सोसाइटी है कि मुख्तलिफ अदवार में, मुख्तलिफ सालों में इसको मजमूई तौर पे अब तक 10 करोड़ रुपए के जुर्माने हुए, लेकिन लैंड माफिया ने CDA को 1 टका अदा नहीं किया। FIA वाले इसके खिलाफ तहकीकात कर रहे हैं, बस तहकीकात ही कर रहे हैं, डरते हैं उसको फाइनल करते हुए, FIR देते हुए, कहते हैं हमारी जान को खतरा है, पता नहीं कब ये मुकम्मल होगी। और ये जिनाह गार्डन जो है ये अकेली वारदात थी, लेकिन बाद में कौमी असम्बली के लोग भी इसके साथ शामिल हो गए। कौमी असम्बली के लोगों की जो थी, कौमी असम्बली नेशनल असम्बली कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की ज़मीन 1100 कनाल थी, लेकिन मुर्तज़ा जवेद अब्बासी के बकौल यहाँ पे सिर्फ 450 लोगों को प्लाट मिल सके और बाकी को झंडी दिखा दी गई। लेकिन नाजरीन, इसमें बड़े दिलचस्प मोड़ हैं, इसमें बड़ी दिलचस्प वारदातें हैं। 2018 में इस सोसाइटी का LOP जो है वो मनसूख कर दिया गया था। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि इसके ऊपर जो पाबंदियाँ लगाई गई थी, पाबंदियाँ नहीं बल्कि जो शराइत रखी गई थी कि पार्क के लिए, मसाजिद के लिए, स्कूलों के लिए, कब्रस्तान के लिए वो ज़मीन रहन रखेंगे। लेकिन जो CDA के पास ज़मीन रहन रखी गई वो मसाजिद की थी, कब्रस्तान की थी, स्कूलों की थी और पार्क की थी, लेकिन वहाँ पे इन्होंने कमर्शियल और रेजिडेंशियल प्लाट बना के बेच दिए। इस वजह से CDA ने इनको जुर्माने भी किए, लेकिन ना ये अपनी वारदातों से बाज आए और ना इन्होंने CDA को जुर्माने अदा किए। तो ये है नाजरीन सीना जोरी, यानी अपनी सीने जोरी पे इन्होंने ये सारी वारदात की और CDA को 1 टका भी जमा नहीं करवाया। और CDA के रिकॉर्ड के मुताबिक तकरीबन 3 अरब रुपया इन्होंने, ये जो कम्युनिटी वेलफेयर के लिए इन्होंने चीज़ें बनाना थी, मसाजिद बनाना थी, कब्रस्तान बनाना था और पार्क बनाना था, इनके ऊपर जो इन्होंने रेजिडेंशियल और कमर्शियल बना के जो फ़रोख्त किया, ये 3 अरब रुपए की वारदात बताई जा रही है नाजरीन। और लेकिन चूँकि CDA वाले अपनी जगह पे बेबस हैं, सर्कल रजिस्ट्रार ऑफिस अपनी जगह पे बेबस है, और ये वारदात बेबसी की कोई आज शुरू नहीं हुई है, ये 2004 से शुरू हुई है। यानी जब भी जो भी सर्कल रजिस्ट्रार था, रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव था, DC था, वो इस लैंड माफिया के सामने जो है बिल्कुल बेअसर रहा और वो कुछ नहीं कर सका। और नाजरीन, यहाँ पे मैं आपको फिर बता दूँ कि कासिम सूरी साहब जो डिप्टी स्पीकर थे, उन्होंने भी इनके साथ मिलकर कुछ काम करना चाहा। रिकॉर्ड ये बता रहा है कि डिप्टी स्पीकर, साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब के ऑफिस से मुख्तलिफ इदारों को, सर्कल रजिस्ट्रार ऑफिस को, रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव को और फिर CDA को दबाव डाला गया कि इसका नक्शा दोबारा से मंजूर किया जाए। और फिर जो मंजूरी करवा भी ली गई, और ये भी कहा जाता है कि जनाब इसमें बड़े बड़े लोगों ने फ़ायदे उठाए, लेकिन जो आम मुलाजिम था नेशनल कोऑपरेटिव असम्बली का, जिनाह गार्डन का, जो आम मुतासरीन का, उनको टका नहीं मिल सका। लेकिन जो माफिया के लोग थे, जो ताकतवर लोग थे, अरकान असम्बली के ज़्यादातर जो लोग थे, वो अपना फ़ायदा ले गए, जिनके पैसे लगे हुए थे। लेकिन जो नेशनल असम्बली के जो मुलाजमीन थे, उनको यहाँ से कुछ नहीं मिल सका। और नाज़रीन, दिलचस्प बात यह है कि लोग ये तवक्को कर रहे थे, मुतासरीन ये तवक्को कर रहे थे
کہ عمران خان صاحب کے دور میں ان کے خلاف کوئی سخت ایکشن ہوگا، لیکن ریکارڈ یہ کہہ رہا ہے کہ ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری صاحب کے آفس سے یہاں پہ مختلف لوگوں کو فون آئے، ضلع انتظامیہ کے لوگوں کو فون آئے، سی ڈی اے کو فون آئے، اور جس کے بعد معاملات خاموش ہو گئے اور پھر ان کو دوبارہ جو ہے ان کا ایل او پی منظور کر لیا گیا۔ حالانکہ ان کی پچھلی وارداتوں پہ مقدمات درج ہونے چاہیے تھے، ان سے ریکوری ہونی چاہیے تھی۔ ناظرین، ہر سوسائٹی کے لیے جو بھی سوسائٹی بنائی جاتی ہے اس کے لیے زمین جو ہے وہ سی ڈی اے کے پاس رہن رکھی جاتی ہے، اور پھر اس کے علاوہ نقشے جو ہیں، گھروں کے نقشے، پلازوں کے نقشے، جو کچھ بھی وہاں پہ تعمیرات ہوتی ہیں، مساجد کے نقشے، وہ سارے سی ڈی اے سے منظور کروائے جاتے ہیں۔ لیکن یہ لینڈ مافیا اتنا طاقتور ہے کہ ایک نقشہ بھی سی ڈی اے سے منظور نہیں کروایا گیا۔ اور دوسری بات یہ دیکھیں کہ ان کا ایل او پی کینسل تھا اور ہائی کورٹ نے ان کو منع کیا ہوا تھا کہ آپ اپنی مرضی سے کوئی نقشہ نہیں بنا سکتے، لیکن ان کا کام چلتا رہا، اپنی سینہ زوری پہ یہ اپنے نقشے بھی بناتے رہے، سب کچھ چلتا رہا۔ اور یہ کیوں ہوا؟ کیونکہ لینڈ مافیا بہت طاقتور تھا، اس کے پاس بندوق بھی تھی، اس کے پاس اسلحہ بھی تھا، اس کے پاس اثر و رسوخ بھی تھا، اور اس کے علاوہ اس کے پاس عوام کا لوٹا ہوا پیسہ بھی تھا۔ اس لیے سب لوگ بے اثر ہو گئے، تمام ادارے بے اثر ہو گئے، ایف آئی اے نے چپ سادھ لیا، بلکہ ایف آئی اے نے تو سرنڈر کر دیا۔ ناظرین، میں بتا رہا ہوں، اس کیس میں ایف آئی اے نے سرنڈر کیا لینڈ مافیا کے سامنے، عدالت میں جا کے انہوں نے کہا ہے، اس کا ریکارڈ موجود ہے کہ ہم اس مافیا کے ساتھ نہیں لڑ سکتے، جس کی وجہ سے ان کو شے ملی، اور پھر انہوں نے سی ڈی اے کو بھی رگڑا لگا دیا۔ اور بعد ازاں جب قاسم سوری صاحب کی بیچ میں انٹری ہوئی تو پھر انہوں نے جناب کسی کا کوئی منظوری بھی لینا ضروری نہیں سمجھا، بلکہ یہ ان کو پکڑا جانا چاہیے تھا۔ ان کو دوبارہ ایل او پی منظور ہو گیا، ان کا دوبارہ ان کو وارداتوں کی اجازت مل گئی، اور ناظرین ابھی حال ہی چند سالوں میں اربوں روپے کی پھر واردات ہوگی۔ اب چونکہ جو متاثرین ہیں انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی کو بھی درخواست دی ہے، اور یہ معاملہ قومی اسمبلی میں بھی اٹھایا گیا ہے، لیکن قومی اسمبلی میں بھی اگر مرتضیٰ جوید عباسی صاحب کی تقریر آپ سنیں، وہ بے بسی کا اظہار کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں ایف آئی اے کچھ نہیں کرتی، ڈی سی آفس اسلام آباد کچھ نہیں کرتا، یعنی جو میں بتا رہا ہوں وہی وہ بتا رہے ہیں، تو پھر میرے اور ان میں کیا فرق ہوا؟ مرتضیٰ جوید عباسی صاحب کو وہاں کھڑے ہو کے مطالبہ کرنا چاہیے تھا کہ اس لینڈ مافیا نے، جس نے عام آدمی کا حق مارا ہے، جس نے نیشنل اسمبلی کے لوگوں کا پیسہ لوٹا ہے، جس نے عام شہری جو عام سرکاری ملازم ہے اس کا پیسہ لوٹا ہے، ان کو ہتھکڑیاں لگا کے یہاں قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے۔ لیکن انہوں نے کہا کہ جناب ایف آئی اے کچھ نہیں کر رہی، اور واقعی کچھ نہیں کر رہی، یعنی ایک انہوں نے خبر سمجھے، ان کا مرتضیٰ جوید عباسی صاحب نے ایک بیپر دیا، قومی اسمبلی میں کھڑے ہو گئے کہ ایف آئی اے کچھ نہیں کر رہی، سی ڈی اے کچھ نہیں کر رہا، ڈی سی آفس کچھ نہیں کرنا۔ بھائی جان مرتضیٰ جوید عباسی صاحب، آپ طاقتور لوگ ہیں، آپ کچھ کر سکتے ہیں، آپ کو تو چاہیے تھا کہ ایف آئی اے کو لے کے جاتے، ان کو کڑیاں مارتے اور ان سے پوچھتے کہ جناب کون کون اپنی مرضی سے یہ ساری وارداتیں کرتا رہا ہے۔ اکیلے نواز نہیں ہے وہاں پہ، نواز خان اکیلا نہیں ہے، نواز خان کا پورا گروپ وہاں پہ چھایا ہوا ہے، اور اب بھی درپردہ نواز خان ہی ہیں، لیکن سب ایک چھتری کے نیچے ہیں۔ اچھا، اس میں یہ واردات دیکھیں کہ اپوزیشن ہو یا برسر اقتدار گروپ ہو، سب کے سب مل کے اس حلوے کو کھاتے ہیں، سب کے لیے ایک ہی کھیر ہوتی ہے، سب مل کے اس کو کھاتے ہیں۔ اب سی ڈی اے ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ جو مبینہ طور پہ قاسم سوری صاحب کے کہنے پہ جو ایل او پی منظور ہوا تھا اس کی بھی تحقیقات کی جا رہی ہیں، اور فیز 2 کا جو ایل او پی ہے اس کے حوالے سے بھی تحقیقات کی جا رہی ہیں، لیکن سب سے بڑی جو واردات جس کے اوپر ایکشن لیا جا رہا ہے، ناظرین ریکارڈ کے مطابق یہاں پہ 12 پارک بننے تھے، صرف 6 بنے۔ ناظرین ریکارڈ کے مطابق یہاں پہ 12 پارک بننے تھے، صرف 6 بنے۔ اسی طرح مساجد کی زمین بھی یہ کھا گئے، یعنی یہ دیکھیں، یہ ہیں وہ مسلمان جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود، یعنی مساجد کی زمین بھی ہڑپ کر کے، پھر وہ سکول جس کو ہم کہتے ہیں وہ صدقہ جاریہ، وہاں پہ بچے پڑھتے، وہ ان کو دعائیں دیتے، ان کی زمین کمرشل کر کے، ریزیڈینشل رہائشی پلاٹ بنا کے ہڑپ کر کے، پھر اس کے علاوہ قبرستان جہاں تدفین ہونا تھی، یعنی قبروں کو بھی نہیں چھوڑا۔ یہ بے شرمی کی انتہا ہے، اور ہمارے اداروں کی بے بسی ہے کہ وہ کچھ نہیں کیا انہوں نے۔ تو ناظرین، کہا یہ جا رہا ہے کہ جی ایف آئی اے میں تحقیقات جاری ہیں، بس تحقیقات ہی جاری ہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایف آئی اے والے جو ہیں سال لگاتے ہیں، اب آپ کے سامنے ہے، اگر دیکھا جائے تو 5-7 سال تو اس کو بھی تحقیقات کے لیے ہو گئے۔ کرمنل تحقیقات ہو رہی ہیں، کرمنل انکوائری ان کے خلاف جاری ہے، لیکن پرچہ نہیں ہونے دیا جا رہا۔ کون نہیں ہونے دے رہا؟ لینڈ مافیا کیوں نہیں ہونے دے رہا؟ وہ جا کے یا خرید لیتے ہیں یا ڈرا دیتے ہیں بندے کو۔ تو ناظرین، اس کا فالو اپ بھی ہم آپ کو دیں گے۔ ہم انشاءاللہ العزیز اس مافیا کے خلاف آواز اٹھاتے رہیں گے اور آپ کو اس حق اور سچ پہنچاتے رہیں گے کہ یہ مافیا کیا کھیل کھیل رہا ہے۔ اب آپ ہی سوچ لیں کہ جو قبرستان کی زمین لوٹ جائیں، مساجد کی زمین لوٹ جائیں، اسکولوں کی زمین کھا جائیں اور پارکوں کی زمین بھی کھا جائیں، یعنی اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کے کتنے بڑے بڑے پیٹ ہیں، کتنے بڑے بڑے ان کے منہ ہیں۔
یعنی میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ مگرمچھ بھی ان کو دیکھ کے اب تو شرماتا ہوگا کہ یار یہ تو میرے بھی استاد ہیں، یہ سب کے سب استاد ہیں۔ ناظرین، ہر سوسائٹی کا ایک اپنا ایک لینڈ مافیا ہے، جس طرح لینڈ پرووائڈر ہوتا ہے نا سوسائٹی کا، لینڈ مافیا بھی ہر سوسائٹی کا اپنا ہی ہوتا ہے، جو زمینوں پہ قبضے کر کے دیتا ہے، پھر وہاں سے مال پانی کھماتا ہے، پھر اداروں کو قابو کرتا ہے۔ تو یہ اس کی سٹوری ہے جناح گارڈن کی۔ ناظرین، جناح گارڈن کو میں نے جناح ہاؤس سے اس لیے جوڑا کہ چونکہ آج کل جناح ہاؤس کے حوالے سے بڑا افسوسناک جو واقعہ ہوا ہے وہ ہر آدمی اس کے اوپر ذکر کر رہا ہے، لیکن ادھر جناح گارڈن جو ہے یہ بھی قائد اعظم محمد علی جناح کے نام سے جناح لیا گیا تھا اور گارڈن بنایا گیا تھا، لیکن گارڈن ان کی اپنی زندگی تو گارڈن بن گئی لینڈ مافیا کی، عوام کی انہوں نے قبر بنا دی ہے، اور پھر قبر کے لیے جگہ بھی نہیں چھوڑی اور قبروں کے اوپر بھی پلاٹ بنا دیے ہیں۔ تو یہ ہے جناح گارڈن۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔